बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके सिलेबस में से मौज़ूआती मुतालिया नंबर 6 पढ़ेंगे, जो आपके सिलेबस के हिसाब से मौज़ूआती मुतालिया नंबर 2 है। ये आपकी किताब के सफ़ा नंबर 70 यानी 70 पर मौजूद है। इसका उन्वान है सब्र व शुक्र और हमारी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी। सबसे पहले सब्र व शुक्र जो है वो देखें और फिर उसकी अहमियत बताई गई है, ना सिर्फ एक अकेले वाहिद शख्स यानी इनफरादी तौर पर उसकी अहमियत क्या है, और अगर वो जो है अपनी मुआशरती ज़िंदगी के हिसाब से देखे, इज्तिमाई ज़िंदगी के हिसाब से देखे, तो सब्र व शुक्र की क्या अहमियत है। सब्र और शुक्र दो मुख्तलिफ अल्फाज हैं और इन दोनों का आपस में बहुत जो है वो ताल्लुक भी है, लेकिन मानी और मफहूम के लिहाज से ये मुख्तलिफ हैं। सब्र व शुक्र एक मुसलमान के ऐसे औसाफ हैं, औसाफ वस्फ की जमा है यानी खूबी। एक मुसलमान में सब्र व शुक्र के औसाफ होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये औसाफ ना हो तो उस बंदे का ईमान कामिल नहीं हो सकता। जो ईमान के यानी सब्र व शुक्र ईमान के कामिल होने की दलील हैं। इनके ज़रिए इंसान रंजो राहत और खुशहालो तंगदस्ती में ऐसा तर्ज अमल इख्तियार करता है, यानी अगर इंसान गम में है तब भी, खुशी है तब भी, खुशहाली है तब, और जब तंगदस्ती है यानी पैसा उसके हाथ में नहीं, किसी वजह से वो तंगदस्त हो गया है। तंगदस्त का मतलब होता है खाली हाथ होना। तो ऐसा तर्ज अमल इख्तियार करता है जो ईमान के मुताबिक होता है और अल्लाह ताला को भी ये तर्ज अमल पसंद होता है। दुनिया की जिंदगी में इंसान को जो हालात पेश आते हैं वो बाज़ औक़ात उसके लिए खुशगवार और बाज़ औक़ात तकलीफ दे होते हैं। यानी इंसान की जिंदगी अल्लाह ताला ने इस तरह से तरतीब दी है, या ये कह लें कि इंसान की जिंदगी बिल्कुल ऐसे हालात में चलती है कि कभी उसके लिए बहुत खुशगवार हालात होते हैं और बाज़ औक़ात बहुत तकलीफ दे होते हैं। इन दोनों सूरतों में एक मोमिन को जो मस्बत यानी पॉजिटिव रवैया, पॉजिटिव जो उसका एटीट्यूड होना चाहिए, मस्बत रवैया इंग्लिश में पॉजिटिव एटीट्यूड, जो मस्बत रवैया इख्तियार करना है वो सब्र व शुक्र का रवैया है। सब्र उसने करना है मुश्किल में, शुक्र है जब तमाम नेमतें अल्लाह ने दे रखी हैं उस सूरत में। और यही वजह है कि हमारी इनफरादी और इज्तिमाई जिंदगी में सब्र व शुक्र को बहुत अहमियत हासिल है। आइए अब बाकायदा तौर पर सब्र के बारे में सबसे पहले डिस्कशन करते हैं। सब्र के लुग़वी मानी है रोकना, बर्दाश्त करना। अब इसका शरई मफहूम क्या होगा? इसका शरई मफहूम ये है कि नाखुशगवार हालात में अपने नफ्स पर काबू रखना, यानी जब इंसान पर मुश्किल वक्त हो तो बजाय जो है इसमें कि वो गिरियाजारी करे और जुबान को शिकवे और शिकायत करे, इसकी बजाय अपनी जुबान को रोक ले और घबराने की बजाय साबित कदमी इख्तियार की जाए। यानी मुंह से उस चीज का गिला शिकवा करने की बजाय अपनी आप को रोका जाए और उस परेशानी और तकलीफ और सदमे की हालत में पामर्दी कहते हैं साबित कदम रहना, और साबित कदमी और हिम्मत कायम रखते हुए अपने रब पर भरोसा किया जाए। अक्ल या शरीयत जिस चीज से नफ्स को रोके उससे रुक जाना भी सब्र है। अब सब्र की दूसरी किस्म क्या हुई? पहली तो ये हुई कि आपको कोई मुश्किल, परेशानी, तकलीफ या सदमा है तो आपने साबित कदम रहना है, बिल्कुल भी उस सूरत हाल में घबराना नहीं है, बल्कि अल्लाह पर यकीन रखना है, शिकवे शिकायतें नहीं करनी, गिरियाजारी नहीं करनी, और दिल से ये यकीन रखना है कि ये मेरे रब की तरफ से या तो आजमाइश है या फिर मेरे लिए कोई इम्तिहान है। ऐसी सूरत में अलबत्ता बेबसी और बेकसी और मजबूरी का नाम सब्र नहीं है। ऐसी सूरत में अल्लाह फरमाता है कि जो इन्नल्लाह मास साबिरीन, यानी अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। एक और जगह पर सूरत अल अस्र में अल्लाह ताला ने पैगाम दिया, अल्लाह ताला ने सूरत में ज़माने यानी ज़माना नबूवत या नमाज अस्र, बल अस्र वाव का मतलब, जब इसका तर्जुमा हम पढ़ते हैं तो वाव का मतलब कसम है, और सूरत अस्र में ये अल्लाह ताला की तरफ से वो जो कसम खाई जा रही है उसकी उलमा कराम ने दो तफसीर पेश की है कि या तो इससे मुराद ज़माना नबूवत है
یا پھر نماز عصر کے وقت کی قسم کھا کر اللہ فرماتا ہے کہ انسان خسارے اور گھاٹے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جن میں یہ 4 خوبیاں ہیں۔ اب وہ 4 خوبیاں کیا ہیں؟ توحید اور رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان، دوسرا اس بندے کے نیک اعمال اگر اس میں موجود ہے، وہ قرآن و سنت کے مطابق اعمال کرتا ہے تو اس بندے کو جو ہے وہ گھاٹے اور خسارے سے وہ بچ سکتا ہے۔ اور تیسری خوبی اس میں کہ حق کی نصیحت، یعنی وہ اشاعت اسلام کے سلسلے میں تبلیغ دین کا کام کرتا ہے۔ اور چوتھی صفت اللہ تعالیٰ نے اس کامل مومن کی بتائی کہ صبر پر عمل اور اس کی تلقین کرنے کا، یہ اس کے ترجمے سے چاروں جو ہیں پوائنٹ اخذ کیے گئے ہیں۔ ارشاد نبوی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صبر میری چادر ہے، یعنی میرا اوڑھنا اور بچھونا ہے۔ ایک اور جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صبر جمیل، آپ سے پوچھا گیا صبر جمیل کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا وہ صبر جمیل ہے جس میں حرف شکایت نہ ہو، یعنی صبر جمیل سب سے اچھا صبر کرنا کس کو کہا جاتا ہے؟ جس میں شکایت نہ ہو۔ ایک اور جگہ پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے غم کا اظہار کیا اس نے صبر نہ کیا۔ پھر ایک اور جگہ پر فرمایا کہ صبر نصف ایمان ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں جی شکر کے لغوی معنی۔ شکر کے لغوی معنی ہے کسی کے احسان و عنایت پر اس کی تعریف کرنا، یعنی آپ پر کسی بندے نے کوئی احسان کیا ہے یا آپ کو کچھ عنایت کیا ہے تو اس کی تعریف کرنا، اس کا شکریہ ادا کرنا، اس کا احسان ماننا، اور زبان سے، نہ صرف یہ دل سے ماننا بلکہ زبان سے اس کا کھل کر اظہار کرنا۔ اب یہاں یہ سوچنے کی بات ہوئی کہ جب ایک ہم معمولی سے دنیاوی فائدے کے عوض ایک عام انسان کا اللہ فرماتا ہے کہ اس کا دل سے شکر ادا کرو اور دل سے نہ صرف مانو بلکہ کھل کر زبان سے بھی اظہار کرو، تو وہ مالک حقیقی، وہ خالق جس نے نہ صرف ہمیں تخلیق کیا بلکہ ہمیں زندگی گزارنے کے لیے بے شمار نعمتیں دیں، ہمیں اس خالق اور مالک کا شکریہ کس صورت میں ادا کرنا چاہیے۔ اور ایک بندے کے بس اختیار میں ہی نہیں کہ وہ اپنے مالک کے انعامات اور عنایتوں کی جو ہے شکر گزاری کر سکے۔ آگے دیکھتے ہیں ان عنایات اور احسانات کے اعتراف کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے زیادہ شکر کی مستحق ہوئی۔ یعنی ہم نے دیکھ لیا، پڑھا کہ جب ہم پر سب سے زیادہ عنایتیں اور احسانات جو ہے وہ ہمارا رب کر رہا ہے تو ہمارے شکر کا سب سے زیادہ مستحق یعنی حقدار کون ہوا؟ اللہ تعالیٰ، جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے۔ اب ہمیں اس کے عنایات اور احسانات کے بدلے کیا کرنا ہے؟ اس کی تعریف بیان کرنی ہے۔ اللہ کا شکر ہم کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ اس کی عبادت کر کے، اس کی تعریف، اس کی پاکی بیان کر کے، اور اس کی عنایات کا اعتراف بھی کیا جائے کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھ پر یہ عنایت کر رکھی ہے، تو نے مجھے زندگی گزارنے کے لیے بے شمار نعمتیں دیں اور ایک انسان کو مکمل جو ہے وہ چلنے پھرنے کی صلاحیتیں دیں، ہاتھ دیے، کان دیے، آنکھیں دی، یعنی ہم اگر اس کے احسانات پر سجدہ شکر بجا لانے کی کوشش کریں تو اس سلسلے میں ہمیں کن کن طریقوں سے شکر ادا کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں جی، اس کے علاوہ بھی اور بہت سے طریقے ہیں لیکن جو آپ کی کتاب میں درج ہے وہ یہ 3 ہیں۔ نمبر 1 جو آپ کے شارٹ کوسچنز میں بھی سوال آ سکتا ہے، نمبر 1 ہے جی کہ زبان سے کلمات تشکر ادا کرنا۔ اب یہ کیا ہے؟ زبان سے یعنی اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کے لیے شکریہ کے الفاظ یعنی شکر الحمدللہ کہنا کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے یہ نعمت جو ہے وہ ویسے تو زندگی دے کر اور ایک انسان اشرف المخلوقات بنا کر تو نے مجھے آقا محمدی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ہے امت میں پیدا کر کے تو نے مجھ پر شکر احسان کیا، تو ہم اس سلسلے میں تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب بھی کوئی خوشی ملے، جب بھی کوئی کامیابی ملے، تب بھی ہم پر لازم ہے کہ ہم خاص طور پر اپنے رب کا شکر جو ہے وہ زبان سے بول کر ادا کریں۔ اس کی دوسری قسم ہے دل میں اللہ کی عظمت اور اپنی اطاعت و بندگی کا احساس۔ اب دوسرا طریقہ کیا ہوگا شکر ادا کرنے کا؟ کہ دل سے اس چیز کو ماننا، اس کو قلبی شکر بھی کہتے ہیں، یعنی دل میں اللہ کی عظمت اور اپنی اطاعت و بندگی کا احساس۔ اب تیسرا طریقہ ہے اللہ کا شکر ادا کرنے کا کہ اپنے عمل سے اللہ کے
बजा आवरी, बजावरी कहते हैं बजा लाना यानी पूरा करना, और अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर देना। यानी अब हमारे अमल क्या है, इसको हम तीसरे तरीके को हम ये नाम भी दे सकते हैं फेली शुक्र। सबसे पहला कौली, दूसरा है कलबी, और तीसरा है फेली यानी फेल यानी काम करके। इसकी वजाहत क्या है कि अल्लाह ताला की नेमतों और उसके एहसानात की शुक्रगुजारी ये है कि दीन की राह इख्तियार की जाए, यानी ऐसे अमाल किए जाए, अहकाम इलाही की पूरी पाबंदी की जाए, नमाज पढ़ी जाए, कुरान पढ़ा जाए, और वो तमाम काम जिनसे अल्लाह ने रुकने का हुक्म दिया है उनसे रुक दिया जाए, अपने नफ्स को रोका जाए, और वो काम किए जाएं जो हमारे रब ने हमें हुक्म दिया है। हालांकि कायनात के हम पर इतने एहसान हैं कि हम उनका शुमार नहीं कर सकते, तो जब शुमार नहीं कर सकते तो उसकी शुक्रगुजारी पूरे तरीके से कैसे हो सकती है। कुरान पाक में शुक्र के मुतालिक बहुत ताकीद की गई है। फराही और फरावानी उन्हीं लोगों को, यानी अल्लाह फरमाता है कि तुम मेरा शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें मजीद नवाजूंगा। फराही कहते हैं कुशादगी, फरावानी कहते हैं ज्यादती, यानी उन्हीं लोगों का मुकद्दर करार दी गई है जो शुक्रगुजारी का मुजाहरा करते हैं। अल्लाह फरमाता है लाइन शकर तुम ला ज़ईदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो तुम्हें और ज्यादा दिया जाएगा। सूरत इब्राहिम आयत नंबर 7। इस चीज को फिर ध्यान रखिएगा, मैं फिर दोहरा देती हूँ कि बाजुकात ऐसे सवाल आ जाते हैं शॉर्ट क्वेश्चन में कि ये पूछ लिया जाता है कि सब्र शुक्र के हवाले से सूरत इब्राहिम में क्या फरमाया गया है, या सब्र शुक्र के हवाले से किसी आयत का तर्जुमा लिखें। तो आप दोनों सूरतों में आपको सूरत इब्राहिम भी नाम भी याद रखना है उस सूरह मुबारका का, और इसका तर्जुमा भी। एक और जगह पर नाशुक्री से गुरेज करने के हवाले से सूरत बकरा में हुक्म है फशकुरूली वला तकफुरून, और मेरा शुक्र अदा करो और मेरी नाशुक्री ना करो। अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्रगुजारी करना जो है वो हम सब पर लाजिम है। अल्लाह जो है हम सबको शुक्रगुजार बंदा बनाए, हमको सीधा रास्ता दिखाए, और हमें शुक्रगुजार बंदा बनना चाहिए, ना कि नाशुक्रा। शुक्रगुजारी का शेवा जो है वो अंबिया का शेवा है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान में है कि बेशक वो शुक्रगुजार बंदे थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से फरमाया गया है कुरान पाक में कि इब्राहिम अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करने वाले हैं, अल्लाह ने उनको चुन लिया और सीधा रास्ता दिखाया। इसके अलावा अहादीस की रोशनी में शुक्र की अहमियत देखते हैं कि हजरत उमर को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा वसीयत की, जब उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम कौन सा माल जमा करें। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज की जवाब दिया कि जिक्र करने वाले की जुबान और शुक्र करने वाले का दिल जो है वो तुम जमा करो। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि रात को अक्सर कयाम से आपके पाँव मुबारक सूज जाते, तो एक मर्तबा अर्ज किया हजरत आयशा ने कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके तो अल्लाह ताला ने तमाम गुनाह माफ कर दिए हैं, फिर आप इतनी तकलीफ क्यों उठाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं कि उसने मुझ पर इतना इनाम कर रखा है, तो मैं इसके बदले में उसका शुक्र अदा, उसकी इबादत करके ना करूं। आइए अब देखते हैं सब्र शुक्र की हमारी इनफरादी, इस पैराग्राफ का उन्वान क्या होगा, इनफरादी जिंदगी में अहमियत। यानी एक मुसलमान को अगर कोई दुख तकलीफ या परेशानी का सामना करना पड़े तो उसे सोचना चाहिए कि ये मेरी आजमाइश है, इसे अल्लाह के सिवा कोई और दूर नहीं कर सकता, मुझे इस मौका पर बेसब्री या वावेला या शिकवा शिकायत से काम नहीं लेना चाहिए। इस हालत में अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे मौकों पर अल्लाह ताला जो है वो करीब होकर सुनता है, और अगर इस मौका पर सब्र और हिम्मत से काम लिया जाए तो इस आजमाइश में कामयाब होने पर बेहतरीन अजर मिलेगा। इसी तरह इत्मीनान और साबित कदमी के साथ हालात का मुकाबला करने के लिए सलाहियत पैदा होगी, और अल्लाह ताला हर किस्म की परेशानी और घबराहट से भी निजात देगा। अब हम देखते हैं सब्र शुक्र की हमारी इज्तिमाई जिंदगी में क्या अहमियत है, और हमें किस तरह अपनी इज्तिमाई जिंदगी में जो है वो सबके साथ मिलकर सब्र शुक्र का मुजाहरा करना है। इस पैराग्राफ का उन्वान जो है वो आप मुरतब करेंगे, इज्तिमाई जिंदगी में सब्र शुक्र की अहमियत। मुसलमानों की इज्तिमाई जिंदगी में भी सब्र के मुफीद नताइज सामने आते हैं।
قوموں پر جب کوئی مصیبت یا برا وقت آ جائے تو اس کا مقابلہ صرف ہمت اور صبر سے ہی کیا جا سکتا ہے. یعنی جب بھی کسی قوم پر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو اگر وہ صبر اور ہمت اور ثابت قدمی کا مظاہرہ نہ کرے تو وہ اس مصیبت سے نبرد آزمان نہیں ہو سکتی. اگر ان حالات میں افراتفری، بد نظمی، مایوسی اور بے عملی کا مظاہرہ کیا جائے تو قومیں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، دنیا سے ان کا نام و نشان مٹ جاتا ہے. ایسی قومیں یہ ثابت کرتی ہیں کہ وہ آزمائش میں پورا اترنے کی صلاحیت نہیں رکھتی. عالمی برادری میں انہیں ایک باعزت مقام حاصل کرنے کا کوئی حق نہیں، کیونکہ ورلڈ لیول پر پھر ان لوگوں کا نام اور عزت نہیں رہتی جو اپنے مشکل وقت میں صبر قومیں نہیں کرتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت انہی کو حاصل ہوتی ہے جو صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. اس سلسلے میں اللہ فرماتا ہے کہ سچے مومن وہ ہیں جو صبر کا مقابلہ، جو مصیبت اور تکلیف اور جہاد کے موقع پر صبر کرنے والے ہیں. اس لیے جب بھی آپ پر مصیبت آئے، چاہے وہ انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، اس پر صبر کرنا چاہیے کیونکہ یہ رب کا حکم ہے. قرآن پاک میں ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یعنی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب کو بھی صبر کرنے کا حکم دیا. جی حضرت ایوب کو کہا گیا، جی سب سے پہلے اس کا ابتدائی حصہ جو آیت مبارکہ لکھی ہے آپ کی کتاب میں، اس کا ابتدائی حصہ بھی بتاتی ہوں. اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا، بے شک ہم نے یعنی اسے ایوب علیہ السلام کو صابر پایا. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر فرمایا حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں ہی کہ فَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، بس آپ اپنے رب کے حکم سے صبر کیجئے. اور حضرت ایوب کو نے صبر کا اعلیٰ مظاہرہ کیا. یہ اللہ کی طرف سے حکم تھا حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے کہ آپ پر جو مصیبت اور پریشانی ہے اس پر صبر کیجئے، یہ آپ کے رب کا حکم ہے. تو حضرت ایوب نے صبر و استقلال کا اعلیٰ مظاہرہ کیا، بہت اچھا صبر کیا. لہٰذا حضرت ایوب کو اللہ نے پھر کیا ریوارڈ دیا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے صبر و استقامت کی بنا پر انہیں نعم العبد کا لفظی معنی ہے بہت اچھا بندہ، یعنی بہت اچھا بندہ قرار دیا. یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے صبر کا ریوارڈ تھا کہ انہیں صبر کے حوالے سے نعم العبد جو ہے اس کا وہ لقب ملا اللہ کی طرف سے. قرآن پاک کی سورۃ احقاف آیت نمبر 35 میں صبر کو اللہ تعالیٰ نے بڑے حوصلے والے اور رسولوں کی سنت قرار دیا ہے. سورۃ احقاف میں اللہ نے واضح طور پر فرما دیا کہ جو بندہ صبر کرتا ہے وہ دراصل رسولوں کی سنت پر عمل پیرا ہوتا ہے. اب ہے حقیقی کامیابی، اس پیراگراف کا عنوان آپ کریں گے. دنیا اور آخرت میں حقیقی کامیابی کی خوشخبری کے لیے حقدار وہی افراد ہیں جو صبر اختیار کریں. چنانچہ فرمایا گیا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیں. اللہ اپنے محبوب کو فرماتا ہے کہ ان مومنین کو جو صبر اور تنگی برداشت کر رہے ہیں، مشکل وقت برداشت کر رہے ہیں، اے میرے محبوب ان کو خوشخبری سنا دے کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے. یہ سورۃ بقرہ آیت نمبر 155. اب جی ہے جی کلام کا ماحصل کہ ہمیں چاہیے کہ اگر کوئی تکلیف ہو، پریشانی یا مصیبت آ پڑے تو اللہ کی رضا کی خاطر صبر و استقلال کا مظاہرہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کا، نہ صرف انسان نے مشکل وقت میں صبر کرنا ہے بلکہ جیسے ہی اسے کوئی اللہ کی طرف سے نعمت، انعام ملے، کوئی خوشی ملے تو ہمیں نہ صرف اس نعمت کا شکریہ ادا کرنا ہے بلکہ جو آلریڈی ہمارے پاس نعمتیں اللہ کی طرف سے موجود ہیں، جو اس نے ہمیں جب سے ہم پیدا ہوئے وہ ہمیں نواز رہا ہے، ان نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہے. اسی میں دین و دنیا کی کامیابی اور فلاح ہے. اللہ تعالیٰ کی مدد اور اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے بھی ہمیں ہر حالت میں اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے. اب ہم دیکھتے ہیں اس سبق کی خالی جگہ کو، کیونکہ سوالات کے جوابات تو سب ڈسکس ہو گئے. اب سب آپ کو تھوڑی سی مشکل اسی سوال کو کرنے میں پیش آتی ہے، یہ خالی جگہ، کیونکہ اس کے ایگزیکٹ ورڈ آپ کو معلوم ہونے چاہیے. سب سے پہلا ہے جی صبر و شکر کامل ایمان ہونے کی دلیل ہے، یا ایمان کامل، کامل ایمان یا ایمان کامل. ایمان کامل لکھیں گے سب سے بیسٹ ہے.
جی قرآن کریم میں شکر کے متعلق بہت تاکید آئی ہے. کیا آئی ہے؟ تاکید. تاکید کہتے ہیں زور دینا. آپ نے لفظ وہی فل ان دی بلینکس میں لکھنا ہوتا ہے جو آپ کی کتاب میں استعمال ہوا ہے. جی نمبر 3، قرآن پاک میں یا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب کو کیا کرنے کا حکم دیا؟ صبر کرنے کا حکم دیا. نمبر 4 ہے جی بے شک اللہ کرنے والوں کے ساتھ ہے. کیا؟ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. نمبر 5 ہے جی دکھ تکلیف کو ہی دور کر سکتا ہے. کون؟ اللہ تعالیٰ. اس کے ساتھ ہی آپ کا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوا. آئندہ اگلے چیپٹر کے ساتھ